اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلاة والسلام علیکہ یا سیدی رسول اللہ وعلا آلیکہ واصحابکہ یا سیدی حبیب اللہ ما قانا محمد نبعد من رجالیکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وقانا اللہ بکل شئینا لیما اما بعد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ احباب زیبکار میں خادم ختم نبوت مجاہد ختم نبوت غلام نبی نوری آپ کی خدمت کے اندر حاضر ہوں یہ میرا فیس بک کا افیشل پیج ہے افیشل او میری فیس بک آئی ڈی ہے یہ آپ کے سامنے ہائی لائٹ ہے عقیدہ ختم نبوت کے لیے الحمد للہ ایک عرصہ سے سوشل میڈیا کے اوپر ختم نبوت کے میدان کے اندر تحفظ نمسر سال کے لیے رد مرضیت کے محاذ کے اوپر کام کر رہا ہوں اور عقیدہ ختم نبوت کے اوپر کام کر رہا ہوں آپ میری آئی ڈی کو جو ہے وہ لائک کیجئے اور اس کو جو ہے نا وہ فالو کیجئے آپ کو میری آئی ڈی سے مختلف ویڈیوز اور رد مرضی اور عقیدۂ ختم بوت کے اوپر مختلف مناظرے بعد سے مختلف ویڈیوز اور مختلف لیکچرز اور کورسز جو ہیں وہ ملتی رہیں گی انشاءاللہ عزوجل تو احباب ذیوکر آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے مرزا غلام احمد قادیانی کی موت کیسے ہوئی تو یہ جو ہمارے دو گروپس ہیں یہ قادنی کا آپریشن اور قاد مناظرہ مناظرہ یہ ہمارے عقیدہ ختم نبوت کے بہت بڑے گروپ ہے الحمدللہ اور ان گروپ کے اندر جو ہے نا وہ رد مرضیت کے اوپر کام ہو رہا ہے ان کو جوائن کیجئے اور اپنے فرینڈز کو بھی ان کے اندر ایڈ کیجئے جزاکم اللہ خیرہ تو اب اب یہ آپ کے سامنے جو تصویر کھلی ہوئی ہے یہ مرزنیوں کا دیانیوں کے خود ساختہ نبی مرزا غلام احمد کادیانی کی تصویر ہے اس نے مختلف دعوے کیے مجدد مسیح مسیل مسیح, مسیح, مسیح بنے ملیم اور فلاں فلان فلاں فلان, فلان, فلان اس طریقے سے دعوے کرتا کرتا تھا جد جو ہے نا وہ ایک ترتیب کے ساتھ اس نے دعوے کیے اور آخر میں جو ہے نا وہ اس نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا تو میں اس یہ مرزیوں کا نبی کہلایا اور یہ جھوٹا جو نبی تھا کسی نے ساری زندگی جو ہے نا وہ جھوٹ بولے اور اس کے بہت سارے قصے مشہور ہیں جو اس کی ان کی ان کی اس کی لکھی ہوئی کتب سے جو ہے واضح ہوتے تو بہرحال ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے وہ ہے مرزا غلام احمد قادیانی یعنی کے جھوٹے نبی مرزا غلام احمد قادیانی کی موت کیسے ہوئی ہمارے پاس وقت کی بہت قلت ہے ہم شارٹ وقت کے اندر جو ہے نا وہ تفصیل سمجھانے کی کوشش کریں گے دوستو یہ جو ہے وہ غور فرمائیے گا کہ یہ تصویر جو ہے وہ مرضیوں کے نبی مرزا غلام احمد قادیانی کی تصویر ہے اگر آپ گوگل میں جا کے جو ہے نا وہ جسٹ مرزا قادیانی ہی ٹائپ کریں گے تو اس کے اندر جو ہے وہ مرزا غلام قادیانی کی ساری ڈیٹیل آ جائے گی کہ اس کے ریلیٹڈ کافی ساری ایسی پوسٹس ہیں جو موجود ہیں جیسے کہ یہ یہ اس کے مختلف تصاویر سوشل میڈیا کے اوپر موجود ہیں مرزا غلام احمد قادیانی کی تو آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں تو احباب ذی وقار اس بندے نے دعویٰ نبوت کیا تھا تو مرضیوں کے اس جھوٹے نبی کی موت واقع کیسے ہوئی تھی آج ہم اس کے اوپر بات کریں گے لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاؤں اس بندے نے کہا تھا کہ میرے اللہ نے مجھے وہی کی ہے اور میرے اوپر الہام ہوا ہے کہ میں یا مکہ میں مروں گا یا میں مدینہ میں مروں گا ٹھیک ہے جی یہ بات ذہن کے اندر رکھیے گا اور اب اس بندے کی جو ہے وہ میں آپ کی خدمت کے اندر وہ کتاب کا حوالہ پیش کروں گا یہ مرزا غلام احمد قادیانی کی کتاب تذکرہ ہے اس کے اندر جو ہے اس کی وہیں وغیرہ نام لحاظ وہیں ہیں وہ درج کی گئی ہیں تو یہ اس کی کتاب تذکرہ کا صفحہ نمبر پانچ سو تین ہے کہتا ہے کہ مجھے الہام ہوا ہم مکہ میں مریں گے یا مدینہ میں یہی عبارت آپ کے سامنے ہائی لائٹ ہے ہم مکہ میں مریں گے یا مدینہ میں تو آگے جو ہے وہ مکہ یا مدینہ میں مرنے کے ریلیٹڈ جو ہے نا وہ اس کی تفصیل ہے جو اس کی طویل ہے یعنی اس کی جو منطق ہے وہ اب لوگوں نے جو ہے نا مرضیوں نے اب اس کے اندر تحریف کر کے جو ہے نا وہ اپنے اپنے جو ہے نا وہ مطلب گھڑ کے لوگوں کے سامنے رکھ ہیں کہ اس کا مطلب کیا تھا حالانکہ مرزا کہتے ہیں کہ جو موت ہے وہ لاہور میں ہوئی تھی احمدیہ بلڈنگ کے جو ہے نا وہ اندر ہوئی تھی تو لاہور میں اس کی موت ہوئی تھی مکہ یا مدینہ میں نہیں ہوئی تھی تو یہ جو ہے نا وہ یہ اس کا جھوٹ پکڑا گیا تھا تو اب اس جھوٹ کو چھپانے کے لیے مرزئی مربیوں نے مرضیوں کے جو عالم ہیں مرضیوں کے جو مبلغ ہیں انہوں نے اپنی اپنی طویلات کر دی ہیں حالانکہ مرزا غلام احمد قادین نے کسی جگہ پہ بھی اس کی جو ہے نا وہ تشریح نہیں کی کہ میں جو ہے نا اس الحام سے مراد میں کیا لے رہا ہوں تو احباب یہ اس نے کہا تھا کہ ہم مکہ میں مریں گے یا مدینہ میں تو جناب آج ہم اس کے اوپر گفتگو کرتے ہیں کہ مرزا غلام محمد قادیانی کی موت کیسے ہوئی تو احباب ذیوکار یہ مرزا غلام محمد قادیانی کے بیٹے مرزا بشیر الدین محمود کے لکھی ہوئی یہ کتاب ہے سیرت المہدی تو سیرت المہدی کی جلد نمبر سوری حصہ اول ہے اس کا اور صفحہ نمبر جو ہے وہ نو ہے یہاں پہ مرزا غلام قادینی کا بیٹا الدین محمود اور اس کی جو ہے نا وہ والدہ اس کے ریلیٹڈ لکھا ہوا ہے کہ وہ آپس میں گفتگو کر رہے ہیں کہ مرزا قادینی کی موت کیسے ہوئی اور یہ اس واقعے کو جو ہے وہ یہاں پہ بیان کیا گیا ہے یہ مرضیوں کی کتاب ہے سیرت علی مہدی مرضیوں کے خلیفے کی کتاب ہے تو اباب ذیوکار ہم اس بارت کو پڑھنا شروع کرتے ہیں اب آپ اسے اندازہ لگائیے گا کہ مرزا قادینی کی موت کیسے ہوئی یہاں پہ جو لفظ مسیح مود کا استعمال ہوا ہے اس سے مراد ہے مرزا غلام محمد قادینی کہ مرزا غلام محمد قادینی کو یہاں پہ مسیح مود کہہ کے پکارا گیا ہے کیونکہ مرزئی قادینی جو ہیں وہ مرزا قادینی کو مرزئی جو ہیں وہ مرزا قادینی کو عیسیٰ ابن مریم مانتے ہیں تو اسی لیے ان کو آن لوٹ کے آنے والے مسیح کے نام سے جو ہے نا وہ یاد کرتے ہیں مسیح مہود کہتے ہیں مہود کا مطلب ہے لوٹ کے آنے والا تو اباب ذیب اب کار عبارت پڑھتے ہیں یہ مرضیوں کی کتاب کے اندر عبارت لکھی ہوئی ہے سیرت المہدی کے صفحہ نمبر نائن حصہ اول کے اوپر روایت نمبر بارہ میں یہ لکھا ہوا ہے کہتا ہے کہ بیان کیا مجھ سے والدہ صاحبہ نے کہ جب حضرت مسیح مودی یعنی مرزا قادنی آخری بیماری بیمار ہوئے تو آپ کی حالت نازک ہوئی تو میں نے گھبرا کے کہا اللہ یہ کیا ہونے لگا ہے تو اس پر مرزا قادنی نے کہا کہ یہ وہی ہے جو میں کہا کرتا تھا یعنی مرزا قادنی جب آخری نزا کے وقت جو ہے نا وہ بیمار ہوا مرنے سے پہلے جب بیمار ہوا تو اس کی بیوی نے پوچھا مرزا صاحب یہ کیا ہو گیا ہے مرزا کہتا ہے یہ وہی ہے ہے جو میں کہا کرتا تھا خاک سار کرتا تھا کہ حضرت مسیح مئی انیس سو پیر کی شام کو بالکل اچھے تھے رات کو عشاء کی نماز کے بعد خاک سار باہر سے مکان میں آیا تو میں نے دیکھا کہ آپ والدہ صاحبہ کے ساتھ پلنگ پر بیٹھے ہوئے کھانا کھا رہے تھے میں اپنے بستر پہ جا کے لیٹ گیا اور پھر مجھے نیند آ گئی رات کے پچھلے پہر صبح کے قریب مجھے جگایا گیا یا شاید لوگوں کے چلنے پھرنے اور بولنے کے بعد میں خود بیدار ہوا تو کیا دیکھتا ہوں کہ حضرت مسیح یعنی مرزا اسحال کی بیماری سے سخت بیمار ہے <coughs> یعنی مرزا کو لگی ہوئی ہیں ٹٹیوں کی بیماری سے سخت بیمار ہے اور حالت نازک ہے ادھر ادھر جو ہے معالج اور دوسرے لوگ کام میں لگے ہوئے ہیں جب پہ میں نے پہلی نظر مرزا قادینی کے اوپر ڈالی تو میرا دل بیٹھ گیا کیونکہ میں نے ایسی حالت آپ کی اس سے پہلے نہ دیکھی تھی میرے دل پہ یہی اثر پڑا کہ یہ مرزل موت ہے اب اباب ذیوکار یہ لکھنے والا جو ہے یہ مرزا کا کا بیٹا ہے اور اپنی آپ بھی تھی سنا رہا ہے کہ اس نے مرزا کا کی حالت کیسی دیکھی تو وہ قبول کر رہا ہے کہتا ہے کہ جب میں نے پہلی نظر حالت دیکھی تو میرا دی مرزا کا کی جب میں نے حالت دیکھی پہلی نظر میں تو میرا دل بیٹھ گیا کیونکہ اس سے پہلے جو ہے نا وہ مرزا کی ایسی حالت نہیں تھی ٹیاں کار کر کے تو کہتے ہیں کہ اس وقت آپ بہت کمزور ہو چکے تھے چٹیئے کر کر کے اتنے میں ڈاکٹر نے نبض دیکھی تو ندار یعنی کوئی بھی جو ہے نا وہ جواب نہیں آ رہا تھا چٹیئے کر کر کے میرا صاحب کا جو جسم ہے وہ اتنا جو ہے وہ ساتھ چھوڑ چکا تھا بلڈ پریشر اتنا لو ہو چکا تھا کہ وہ سب سمجھے کہ جو ہے نا وہ کم ختم ہو گیا تو سب سمجھے کہ وفات پا گئے وہ یکدم سب پہ سناٹا چھا گیا مگر تھوڑی دیر بعد نبض میں پھر حرکت پیدا ہوئی مگر حالت بدستور جو ہے نا وہ نازک تھی اتنے میں صبح ہو گئی اور حضرت مسیح مرزا قاد یعنی کی چارپائی کو باہر سہن سے اٹھا کے اندر کمرے میں لے آئے. جب ذرا اچھی روشنی ہوئی ہو گئی تو حضرت مسیح مودی نے پوچھا کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے غالباً شیخ عبد الرحمان صاحب کا دینی نے ارض کیا کہ حضور ہو گیا آپ نے بستر پہ ہی آت مار کا تیمم کیا اور لیٹے لیٹے ہی نماز شروع کر دی دوستو یہاں پہ ایک سوال اٹھتا ہے کہ تیمم کا جو شری مسئلہ ہے وہ ہے پاکیزہ مٹی سے تیمم کیا جائے جہاں پہ پانی اویلیبل نہ ہو وہاں سے ہم پاکیزہ مٹی سے جو ہے وہ تیمم کر کے نماز ادا کر سکتے ہیں تو یہاں پہ بات یہ ہے کہ مرزا صاحب نے بستر پہ ہاتھ مار کے کس سے تیمم کیا تھا اگر ہم دیکھیں تو مرزا غلام احمد قادیانی کی حالت اتنی نازک تھی کہ وہ جو ہے نا ٹٹیاں کر کر کے اس کی جو ہے نا وہ حالت بالکل ہی دگرگوں ہوئی پڑی تھی تو بستر پہ بھی ظاہری بات اس نے ٹٹیاں کی ہوں گی جس کے حوالہ آگے آئے گا میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا تو اس نے اپنی ٹٹی پہ ہاتھ مار کے جو ہے نا وہ استغفر اللہ جو ہے وہ اس نے تیمم کیا اور اس کے بعد جو ہے اس نے اپنی نماز پڑھی تو یہ مسئلہ جو ہے نا یہ قادیانی کلیئر کر دیں چلے خیر اس نے بستر پہ ہی ہاتھ مار کر تیمم کیا اور لیٹے لیٹے نماز شروع کر دی مگر آپ اسی حالت میں تھے کہ غشی سی تاری ہو گئی اور نماز کو پورا نہ کر سکے تھوڑی دیر بعد آپ نے پھر دریافت فرمایا کہ صبح کی نماز کا وقت ہو گیا ہے عرض کیا حضور ہو گیا ہے آپ نے پھر نیت باندھی مگر مجھے یاد نہیں کہ نماز پوری پڑھ سکے تو جناب یہ مرزا کا یعنی وفات کے ریلیٹڈ جو ہے نا وہ پہلا صفحہ نو سے ہم پڑھ رہے تھے اب صفحہ دس ہے تو پڑھا تھا کہ پتہ نہیں کہ مرزا صاحب جو ہے نا وہ نماز پوری کر سکے یا نہیں اس وقت آپ کی حالت سخت کرب اور گبراہٹ کی تھی غالباً آٹھ یا آٹھ بجے ڈاکٹر, نے ڈاکٹر, نے ڈاکٹر نے حضور کو خاص طور پر پوچھا کہ حضور آپ کو خاص طور پہ محسوس ہو رہی ہے مگر مرزا کا دن جواب نہیں دے سکتا تھا اس لیے کاغذ اور قلم دوات منگوائی اور آپ نے بائیں ہاتھ پر سہارا لے کر بستر سے کچھ اٹھ کر لکھنا چاہا مگر بامشکل دو چار لفظ لکھ سکے اور بوجہ زوف کے کاغذ کے اوپر کلم گھستا ہوا چلا گیا اور پھر آپ لیٹ گئے اب آب ازیوکار دیکھ لیں مرزا غلام احمد قادرین جس کا دعویٰ ہے نبی ہونے کا جس کا دعویٰ ہے مجدد ہونے کا جس کا دعویٰ ہے مسیح مسیح ہونے کا جس کا دعویٰ ہے خود محمد رسول اللہ ہونے کا اللہ معاذ اللہ وہ کس کس طرح کے جو جی تو کس کس طرح کی عزیدی اللہ تعالی نے اس کو دیئے ہیں اتنی زلیل موت ہوئی ہے یار آپ اندازہ لگا خود کی کتاب ہے ہے کا لکھا ہوا مرزا کے بیٹے نے لکھا ہے اور خود ان کی اپنی ویب سائٹ کے اوپر موجود ہے آپ نکال کے ان کی ویب سائٹ کے اوپر یہ کتابیں موجود ہیں آج بھی موجود ہے ابھی تک یہ روایتیں موجود ہیں جس کے اندر جو ہے نا وہ مرزا کا کے موت کا سارا احوال لکھا ہوا ہے تو خود اندازہ لگا لیں کہ مرزا کا کو جو ہے کتنی تکلیف ہوئی ہوگی تو آگے پڑھتے ہیں جی یہ آخری تحریر جس کو غالباً زبان کی تکلیف کا اظہار تھا کچھ حصہ پڑھا نہیں جاتا تھا جناب والدہ صاحبہ کو دے دی گئی نو بجے کے بعد حضرت صاحب کی حالت زیادہ نازک ہو گئی لو جی پہلے جو حالت ہے وہ آپ کو میں نے پڑھ کے سنا دی اب زیادہ اور زیادہ نازک اور زیادہ عذاب اترنا شروع ہو گیا زیادہ نازک ہو گئی اور تھوڑی دیر کے بعد آپ کو گرگرے شروع ہو گیا گرگرا شروع ہو گیا لو جناب گرگرا آپ جانتے ہیں کہ گرگرا کس کو کہتے ہیں گرگرا میں کوئی آواز وغیرہ نہیں تھی بلکہ صرف لمبا لمبا سانس کھینچ کھینچ کر آتا تھا خاک سار اس وقت آپ کے سرانے کھڑا تھا یعنی مرزا قادنی کا بیٹا جی جو وہ تحریر لکھ رہا ہے یہ کہتا ہے کہ میں اس وقت آپ کے سرانے کھڑا ہوا تھا مرزا قادنی کے سیر سرانے کھڑا ہوا تھا یہ حالت دیکھ کر والدہ صاحبہ کو جو اس وقت سات والے کمرے میں تھی اطلاع دے دی گئی وہ چند گھر کی مستورات کے آپ کی چارپائی کے پاس آ کر زمین پہ بیٹھ گئی اس وقت ڈاکٹر محمد سین شاہ صاحب لہوری نے آپ کی چھاتی میں پستان کے پاس انجیکشن یعنی دوائی کی پچکاری کی جس سے وہ جگہ کچھ اُبھر آئی مگر کچھ افاقہ محسوس نہ ہوا بلکہ بعض لوگوں نے برا منایا کہ اس حالت میں آپ کو یہ تکلیف کیوں دی گئی ہے تھوڑی دیر تک گرگرہ کا سلسلہ جاری رہا ہر آن سانس کے درمیان جو ہے وہ وقفہ لمبا ہوتا گیا حتیٰ کہ آپ نے ایک لمبا سانس لیا اور آپ کی جو روح ہے وہ جہنم واصل ہو گئی تو جناب یہ مرزا غلام کا دینی کی وفات کے ریلیٹڈ بات ہو رہی ہے مرزا کا دینی کی موت کیسے ہوئی اب آگے بات کرتے ہیں جناب کہتے ہیں کہ خاک سار نے والدہ صاحبہ کی یہ روایت جو شروع میں درج کی ہے جب دوبارہ والدہ صاحب کے پاس برائے تصدیق بیان کی کہ حضرت مسیح موت کی وفات کا ذکر آیا تو والدہ صاحبہ نے کہا کہ حضرت مسیح معود کو پہلا دست کھانا کھانے کے وقت آیا تھا لو جی مرزا قادنی کھانا کھانے لگا تھا تو اس کو ٹٹرنیاں شروع ہو گئی مگر اس کے بعد تھوڑی دیر تک ہم آپ کے پاؤں دباتے رہے آپ آرام سے لیٹ کر سو گئے اور مرزا قادنی کی بیوی کہتی ہے میں بھی سو گئی لیکن کچھ دیر کے بعد آپ کو پھر حاجت محسوس ہوئی اور غالباً ایک یا دو دفعہ حاجت کے لیے آپ کھانا تشریف لے گئے اس کے بعد آپ نے زیادہ ظہ محسوس کیا تو آپ تو اپنے ہاتھ سے مجھے جگایا میں اٹھی تو آپ کو اتنا ذوق تھا کہ میری چار پائی پر ہی لیٹ گئے اور میں آپ کے پاؤں دبانے کے لیے بیٹھ گئی اور تھوڑی دیر کے بعد صاحب نے فرمایا کہ تم اب سو جاؤ یہ جناب سیرت المہدی کا صفحہ نمبر گیارہ حصہ وال ہے کہ تم اب سو جاؤ مرزا قادنی نے جو ہے نا وہ اپنی بیوی کو کہا کہ تم اب ٹھیک ہے سو جاؤ دے اس نے کچھ چار پانچ مرتبہ جو ہے نا ٹٹیاں کرنے کے بعد اس نے کہا تو بیوی بی کہتی ہے میں نے کہا نہیں میں دباتی ہوں اتنے میں آپ کو ایک اور دست آیا لو جی مرزا کا کو ایک اور اب ٹٹیوں کی رفتار گنیے گا مگر اس قدر زوف تھا کہ آپ کھانا نہ جا سکتے تھے اس لیے میں نے چار پائی کے قریب انتظام کر دیا مرزا قادینی کی جو لیٹرین ہے وہ چار پائی کے قریب ہی آ گئی مرزا قادینی کے لیے لیٹرین جو ہے نا وہ چار پائی کے قریب بنا دی گئی ہم جو کہتے ہیں نا کہ مرزا قادینی ٹٹیوں میں مرا یا مرزا کا لیٹرین میں مرا تو وہ یہ مطلب ہے کہ نے کہا دینی کہ جو لیٹری ہے وہ چارپائی کے قریب بنا دی گئی اور آپ وہیں بیٹھ کر فارغ ہوئے پھر اٹھ کر لیٹ گئے اور میں پاؤں دباتی رہی مگر زوف ذوف جو ہے نا وہ بہت ہو گیا تھا اس کے بعد ایک اور دست آیا اور پھر آپ کو ایک کہہ آئی جب کیے سے فارغ ہو کے لیٹ گئے تو اتنا زیر تھا تھا کہ آپ لیٹے لیٹے پشت کے بل چارپائی سے گل پڑے اور آپ کا جو سارا وہ چارپائی کی لکڑی سے ٹکرایا اور حالت دگرمو ہو گئی احباب ذی آپ جانتے ہیں کہ جب اللہ کے کسی مقرب بندے کی نبی کا باملہ تو بات بہت دور کا ہے جب کسی مقرب بندے کی وفات کا وقت قریب آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی اس کے اس کے اوپر جو ہے نا وہ رحم و کرم شروع ہو جاتے ہیں ایسے جیسے ہنستے سے جان نکل جاتی ہے ایک تلخی تک محسوس نہیں ہوتی تو دیکھیں جناب مرضیوں کے جھوٹے نبی مرزا غلام محمد قاد یعنی کی جو ہے نا وہ موت کس طریقے سے تکلیف دہ ٹٹیاں کر کر کے کہہ آ رہی ہے اور حال دگرگو ہو رہی ہے چار پائی کے اوپر جو ہے نا وہ سر لگ رہا ہے تو کہتا ہے کہ اس پر میں نے گھبرا کر کہا اللہ یہ کیا ہونے لگا ہے تو آپ نے فرمایا یہ وہی ہے جو میں کہا کرتا تھا خاک سار نے والدہ صاحبہ سے پوچھا آپ سمجھ گئی کہ حضرت صاحب کا منشا کیا ہے والدہ نے کہا ہاں والدہ صاحبہ نے یہ بھی فرمایا کہ جب حالت خراب ہوئی تو ذوف ذوف جو ہے نا وہ بہت ہو گیا تو میں نے مولوی صاحب یعنی مولوی نورالدین کو بلوا کہا بلوانے کو کہا آپ نے فرمایا بلا لو نیز محمود کو جگا لو پھر میں نے پوچھا محمد علی خان نواب صاحب کو بلا لو فرمایا اور والدہ صاحبہ فرماتی ہے کہ مجھے یاد نہیں کیا حضرت صاحب نے اس کا کچھ جواب دیا یا نہیں دیا تو کیا دیا خیر خاں اکثر رض کرتا ہے کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ مرزل موت میں نبی پاکر نبی اکرم روف مظم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سخت کرب تھا اور نہایت درجہ کی بے چینی اور گبراہٹ اور تکلیف کی علیتی. حضور علیہ وسلام کی وفات کے وقت جو سکرات کا جو منظر تھا وہ حضور کی صرف طبیعت کے اندر جو ہے نا وہ ہلکا گھبراہٹ اور بے چینی محسوس ہوئی تھی کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں تھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جو ہے وہ ایک مثال تھی تو یہ مرضیوں نے جو ہے نا وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ بہتان بند آئے مرزا قادینی کو بچانے کے لیے تو جناب کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا ہے کہ مرزا قادینی کا بھی وقت بوقت وفاق قریب ایسا ہی حال ہوا تھا خیر آگے جو ہے نا وہ انہوں نے اپنی تشریف پیش کی ہوئی ہے مرزا قادرینی کی تریف کے اندر تو صفحہ نمبر بارہ سیرت المہدی کا صفحہ نمبر بارہ ہے حصہ اول ہے کہتی ہیں نیز حضرت والدہ صاحبہ نے فرمایا کہ حضرت صاحب کو ٹٹیوں کی شکایت اکثر ہوا ہو جایا کرتی تھی جس سے بعض اوقات کمزوری بہت ہو جاتی تھی اور آپ اسی بیماری سے فوت ہوئے لو حباب یہ مرزا قادینی کی بیوی نے قبول کیا ہے کہ مرزا قادینی جو ہے وہ ٹٹیوں کی بیماریوں سے مرا ہے اور مرزا کادینی کو اکثر ٹٹیوں کی شکایت ہوتی تھی یہ ہے جی مرزیوں کا کا جوٹا ربی مرزا غلام قادینی جو ٹٹیوں کے اندر لتھڑ لتھڑ کے مرا ہے اس کا سارا حوال میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا ہے سیرت المحیدی سے میں نے آپ کو حوالہ پیش کر دیا ہے یہ مرزیوں کادینی کی کتاب ہے مرزا, مرزا غلام محمد قادینی کے بیٹے مرزا بصیرت المحمود نے جو ہے نا وہ اس کو لکھا ہے اور جو روایت ہے وہ اس نے مرزا قادنی کی بیوی سے روایت کی ہے تو اب آپ آپ کو سمجھ آ ہوگی اپنی دعاوں کا دل یاد رکھیے گا اور عقیدہ ختم نبوت کے لیے کام کریں الحمدللہ ہم نے جو ہے نا وہ کلاسز جو ہیں وہ شروع کروا رہے ہیں آپ کو عقیدہ ختم نبوت کے اوپر جوائن کیجئے آپ کو جو ہے نا وہ میرا واٹس ایپ نمبر یہاں سے مل جائے گا میں ڈسکرپشن کے اندر جو ہے نا وہ واٹس اپ نمبر دے دوں گا تو آپ واٹس ایپ کے اوپر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں کسی بھی قسم کے معاملات کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ